वालेकुम सलाम राणा भाई, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। आप खैरियत से ठीक ठाक है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान। जी पहले मेरे को कोई प्रॉब्लम थी माइक के साथ तो आवाज नहीं जा रही थी। अभी अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं नहीं, कोई ट्राई दिक्कत की है नहीं। कि चल रहा वहां से। मैं म्यूट करता हूँ, आप लोग बात करें फिर बाद में इंशाल्लाह कमेंट करते हैं इस पर। सही सही सही, ठीक ठीक ठीक, साथ में नहीं। तो ये हाल है भाइयों, अपने अकायद को कबूल करो। अकायद को आप यकीन करो। जाहिद भाई, उस्मान भाई, आप मुझे एक बात बताओ। ये जो आपकी एज है, मेरी एज है। जाहिद भाई तो माशाल्लाह चलो हमसे कुछ अगले 5 साल पहले ही पहुंच चुके हैं उस एज में। इसमें कई मसाइल हैं जो हमारे जिस्म के साथ हो रहे हैं, जरूरी तौर पर होते हैं। होते हैं उस्मान भाई के नहीं होते? बिल्कुल बिल्कुल चलते हैं भाई, मसाइल सारे चलते हैं। सबसे पहला इशू क्या फेस करना पड़ता है आपको, मुझे और सबको जो इस एज में आते हैं? सबसे पहला इशू क्या फेस करना पड़ता है? वो इशू है एक्सेप्टेंस का। कि यार मेनू किਵੇਂ हो सकता है? क्यों? क्योंकि आपने पिछले कुछ साल जो है अथरे घोड़े की तरह गुजारे होते हैं। आप तो इनविंसिबल होते हैं, आपको तो कोई हो नहीं सकता। सबसे पहली चीज बीमारी को एक्सेप्ट करना होता है, ये कि मैं हाँ डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा मुझे, कि हाँ मुझे लगता है कि यार मुझे इसकी ट्रीटमेंट करानी पड़ेगी। सबसे पहली होती है एक्सेप्टेंस। जमाते अहमदिया जब अपने अकायद को एक्सेप्ट ही नहीं करेगी, यार इन्होंने बाद में करना क्या? और कबूल तो करो। सारी जिंदगी झूठ कह के गुजार देना है, आंखें बंद कर लेनी कबूतर की तरह। झूठ कहते किसको है, पहले यही डिफाइन कर ले, झूठ किसको कहते हैं। हाँ, झूठ वो होता है जो कोई मुसलमान बोलता है, सिर्फ उसी का जी, नाम, उसी को झूठ कहते हैं सिर्फ। सिर्फ वही झूठ है। ये प्रॉब्लम है। असल प्रॉब्लम ही ये है कि मिर्जा साहब ने और मिर्जा साहब के बाद स्पेशली इनके खुलफा ने इन बेचारों को तालीम ही ये दी है। क्योंकि जब देखे ना, जब बच्चा अतफाल में जाता है, 5 से 7 साल का बच्चा जब अतफाल में स्टार्ट करता है, तो उसको सबसे पहले सिखाया क्या जाता है, तुम एक ऐसी ब्रीड हो जो पूरी दुनिया के मुसलमानों से अलग है। तुम क्रिश्चियन के साथ तो हाथ मिला सकते हो, मुसलमान के साथ तुमने नहीं बैठना। तुम्हारे अंदर वो दोस्ती का जो एक होता है ना, क्रिश्चियन को तो आप दोस्त बनाओ, उसको दावत देनी है आपने, मुसलमान को अपने दोस्त भी बनाना। क्यों? क्योंकि मुसलमान जो है वो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानता है, और हम तो मिर्जा साहब को भी मानते हैं। मिर्जा साहब का इनकार करते हैं जी मुसलमान, इसलिए आप लोग उनसे दोस्ती नहीं कर सकते। खुद अपने बच्चों को बताते हैं, खुद अपने बच्चों को ये बातें बताने वाले और किस तरह आके कहते हैं कि भाई हम तो लव फॉर ऑल और हम हेट फॉर नन। इनके अंदर नफरत है पैदाइशी तौर पे। आपने उन औरतों की गुफ्तगू तो सुनी है ना, ओए होए होए। जिन्होंने हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के लिए जो अल्फाज यूज किए, वो वही औरतों का पैनल था जिसने पाकिस्तान के अवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए, ओ यस, भाई नफरत सिर्फ उनको मुसलमानों से नहीं, इस्लाम के अकाबरीन से नहीं है, उनको जाती तौर पे उस जमीन से भी नफरत है जिसमें वो पैदा होकर यहाँ तक पहुंचे हैं। मुसलमानों से ना यार, आप देखे मैंने क्रिश्चियन देखे हैं, मुसलमान जो पाकिस्तानी क्रिश्चियन देखे हैं मैंने, वो भी इतना बुग़्ज़ नहीं रखते पाकिस्तान के लिए। बेशक उनको वहां पे मुश्किलात का सामना भी करना पड़ जाए, ठीक है, लेकिन वो भी इतना बुग़्ज़ नहीं रखते जितना ये बुग़्ज़ रखते हैं। ये इस तरह के लोग हैं। इनके नजदीक पाकिस्तानी क्रिश्चियन मेरे दोस्त हैं, पाकिस्तानी क्रिश्चियन कई मेरे दोस्त हैं यार, यकीन करो पाकिस्तान के लिए जान मारने को तैयार होते। मोहब्बत है पाकिस्तान से उनको। मैं बताता हूँ, जब मुहर्रम आता है ना, मुहर्रम 10वीं मुहर्रम को जिस तरह मुसलमान अकीदत कर रहे होते हैं ना हुसैन अलैहिस्सलाम की, बिल्कुल क्रिश्चियन भी वैसे ही खड़े होते हैं, क्रिश्चियन भी उसी तरह एहतराम करते हैं। मगर ये लोग इस चीज का सिख भी मतलब वो हमारे तमाम मामला में शामिल होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल सिख भी ऐसे ही है। ननकाना साहब अगर आप जाओ ना मुहर्रम के दिनों में, तो आपको पता चलेगा। मैंने खुद मतलब मैं इस चीज़ का खुद ऐनी शाहिद हूँ कि मुहर्रम के दिनों में जो एहतमाम सिख हजरात करते हैं ना वहाँ पे, क्योंकि कम्युनिटी ज़्यादा वहाँ पे है उनकी, तो बड़ा ज़बरदस्त एहतमाम करते हैं मुहर्रम। रमजान में भी वो रोजे खुलवाते हैं लोगों के। सिख कम्युनिटी के लोग इतने
سمجھو کہ میں نے دیکھا ہے ان کے اندر اتنا جذبہ ہے وہ انسانی خدمت کا. یہ انڈیا میں جب آیا تھا نا سیلاب ادھر انڈیا میں، یہ جو کشمیر کے علاقے میں، سکھ جو ان کے پورا ادارہ تھا نا وہ وہاں پہ گیا تھا، وہاں پہ لوگوں کی جا کے خدمت کر رہا تھا. پاکستان میں بھی ان کی کمیونٹی جو ہے وہ پاکستان سے اتنی مخلص ہے کہ آپ کو نظر آتا ہے کہ ان کے زبانوں سے آپ کبھی پاکستان کے بارے میں کوئی غلط بات نہیں سنتے. ہمارا ٹیچر تھا ایک سکھ. جبکہ آپ ان کے اندر جاؤ گے تو آپ کو یہ اپنا رنگ دکھانا شروع کر دیں گے. یہ آپ کو اس طرح کی باتیں کریں گے کہ آپ کو لگے گا کہ شاید یہ جو کوئی گروپ ہے نا یہ انقلاب ہی لے کے آنے والا ہے. ہاں جی. یار آپ مجھے ایک بات بتاؤ عثمان بھائی، پہلی بات پاکستان بنانے کے یہ خلاف تھے، ٹھیک ہے، 100%. پاکستان بنانے کے بالکل یہ کئی اتنے سال دہائیاں یہ پاکستان کے خلاف گئے، بلکہ اس کے خلاف کام کرتے رہے کہ پاکستان نہ بنے. یہ میک شور کرتے رہے کہ پاکستان نہ بنے. بشیر الدین محمود یہ تک کہتا رہا عثمان بھائی کہ اگر پاکستان بنانے کا خیال دل میں بھی آئے تو استغفر اللہ کر لو. ٹھیک ہے جی. اچھا دوسری بات ہے، پاکستان بننے کے ایگزیکٹلی بعد مسلمانوں کے بھی رہنما تھے جنہوں نے پاکستان کی مخالفت کی تھی. ظاہری بات ہے، ایک نظریہ ہے نا کہ زمین کے 2 ٹکڑے. آج ہم مخالفت نہیں کرتے بلوچستان علیحدہ ہونے کی. اسی طریقے سے اس نے مطلب مسلمان جو تھے نا باقی، انہوں نے آ کر پھر بھی اپنی پگیں رکھی تھی قائد اعظم کے پیر میں. لیکن آپ ان کو اندازہ کرو، یہ چند مہینوں بعد بھی ان کا خلیفہ کہتا ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ دوبارہ سے یہ ایک ملک ہو جائے، اکھنڈ بھارت بن جائے. کیا کوشش کرے گا تو ملک توڑنے کی؟ انہوں نے بھائی جان یہ آ کر صرف اور صرف جو ہے فنکاری تھی. اچھا پھر وہ گرداسپور والی سازش دیکھ لو، وہ جو سازش کھولی تھی. ویسے خود کو مسلمان کہتے تھے، گرداسپور پاکستان میں آنے لگا تھا مسلم میجورٹی کی وجہ سے. انہوں نے علیحدہ خود کو قادیانی بنا کے پیش کر دیا، مسلمانوں کی میجورٹی ختم کرا دی تاکہ یہ علیحدہ پاکستان کے ساتھ نہ جائے. اب حال چیک کرو یار. بھائی قرآن میں ایک آیا ہے کہ جو یہود و نصارہ آپس میں دوست ہیں وہ تم ان کے ساتھ دوستی مت کرو. ٹھیک ہے. ہاں ان کا جو مرکز ہے جو ادھر یہ اسرائیل میں ہے، ان کا جو مرکز ہے وہاں پر وہ جو ہے ویلکم کرتے ہیں سارے یہودیوں کو، ان زائنسٹ کو، یہودیوں کو بھی نہیں، جو زائنسٹ ہیں ان کو ویلکم کرتے ہیں. ان کے لیے کھانے بناتے ہیں، اپنے مراکز کھولتے ہیں. ان کے فوجیوں کے اندر ان کے عوام جو ہے ان کی فوج کے اندر بھرتی ہوئی ہے. ان کے جماعت احمدیہ کے جو وہاں کے رہنے والے لوگ ہیں نا وہ ان کے لیے کام کرتے ہیں، مسلمانوں کے خلاف لڑتے ہیں وہ. ہاں بالکل. تو یہ تو بالکل اسی طرح ہی ہے جیسے یہود و نصارہ ہے نا جو مسلمانوں کے خلاف ہے. ٹھیک ہے. 2 طرح کے ہوتے ہیں لوگ جن کا قرآن میں ذکر ہے، وہ انہی کا ذکر ہے کہ جو آپس میں مل کر تم لوگوں کے خلاف ہے. یار عثمان بھی آپ پیچھے جاؤ تو تھوڑا سا. آپ مجھے بتاؤ کہ سلطنت عثمانیہ کا ڈاؤن فال یہ سیلیبریٹ کرتے ہیں یا کیا کرتے ہیں؟ یہ لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں نا. سیلیبریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جب وہ خلافت قائم تھی انہوں نے خلافت بنائی نا اپنی. ایسا ہی ہے بالکل. ٹھیک ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو جنگ آزادی ہوئی تھی اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں کیا کرتے ہیں؟ سیلیبریٹ کرتے ہیں. کس اور جنگ کو یہ تو سیلیبریٹ اس کرتے کے ہیں؟ ساتھ سے بلکہ مسلمانوں کے قتل عام میں میں کہتا ہوں جی اس کو یہ اس دن بیٹھے ہوئے تھے اور بڑا کہہ رہے تھے کہ برٹش راج نے وہاں پر بہت انصاف کیا، آزادی دی. میں بتاؤں وہ جو سکھ تھا نا جس نے جا کے جلیاں والے باغ والے جو وہ ڈائر تھا جو ان کا ہاں پتہ جی، نہیں کیا جنرل ڈائر. کرنل تھا کون تھا، ٹھیک ہے، اس کو وہاں جا کے مارا اس نے. ٹھیک ہے. یہ اس رجیم کو کہتے ہیں کہ وہ نعوذ باللہ اللہ کی طرف سے رحمت تھی. اتنے بدبخت لوگ ہیں یہ. ہاں. معصوموں کا قتل کرنے والی رجیم کو ان کے مرزا صاحب نے جا کے کہا کہ میں آپ کو سلام کرنے کے لیے آیا ہوں، میں تو یسوع کا ایلچی ہوں. یہ ان کی تعریف کرتے ہیں. ان کے منہ سے برٹش راج کے لیے
ان کے شان میں قصیدے نکلتے ہیں. بالکل. ظالموں کا ساتھ دینے والے لوگ, ظلم کرنے والے لوگ, جو ان کے جو اگر آپ ان کی وہ حکومت دیکھیں نا, جو ان کے پاس ایک تھوڑا سا ٹوٹا تھا قادیان کا, جہاں پر ان کے پاس رعایا بھی احمدی تھی, غیر احمدی یا کوئی اور لوگ نہیں تھے, ان کی اپنی رعایا تھی, جو ان کے ساتھ جو بدسلوکی, جو ان کی تذلیل یہ کرتے تھے وہاں پر, اس کی مثال کسی اور جگہ نہیں ملتی. بالکل جیسے نارتھ کوریا کا جو ہے نا وہ بندہ, جیسے اس نے محکوم بنایا ہوا تھا نا, بنایا ہوا ہے, یہ اولڈ ڈیز میں مرزا بشیر نے سب کو وہاں پہ محکوم بنایا ہوا تھا. اس کی اجازت کے بغیر کسی بچے کی شادی نہیں ہوتی تھی وہاں پہ. یہ تو اس طرح کے لوگ ہیں, رشتہ نہیں کر سکتے تھے. ہاں, ایک سیکنڈ نیچے سے میں کر دوں یار, یہ آپ بھائی میرے اس کو آئی ڈی کا نام چینج کر لو, مہربانی کرو. ہاں, ان کے جو بھی ہے, ہم خواتین کو ٹارگٹ نہیں کرتے, آپ ہی آئی ڈی کا کائنڈلی نام چینج کر لو. میں آپ کا کامنٹ میوٹ کر رہا ہوں, تو میرا بھائی 1 منٹ لگنا ہے, جا کے آئی ڈی کا نام چینج کر لیں اور چینج کر کے آ جائیں. کسی کی بھی خواتین کو ٹارگٹ ہم نے کیوں کرنا ہے یار. جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ آپ کا ہوگا. جی جاری رکھیے. جی آپ ان کے اندر انصاف کا معیار دیکھ لیں, ٹھیک ہے, انصاف کا معیار ہے. دو بندے ہیں, ان کا اخراج ہو گیا کس بات پر, کہ انہوں نے گستاخی کی تھی. اصل میں انہوں نے گستاخی رسول اللہ کی, اس پہ اخراج نہیں ہوا اس بندے کا. اس بندے کا اخراج ہوا مرزا صاحب کی گستاخی پر. او یس, جو اس نے مرزا صاحب کو اور مرزا صاحب کی بیوی کے بارے میں جو ورڈ اس نے کہے تھے نا, اور ہنسی ٹھٹا کیا تھا اس نے, اس پر اس کا اخراج ہوا ہے. اگر یہ کہتے ہیں کہ اس کا اخراج نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی پر ہوتا, پھر تو آدھی جماعت ہی آپ کی چلی جاتی ٹک ٹاک سے. کون سی ایسی براڈ ہے, کون سا ایسا احمدی ہے جو اس براڈ پر بیٹھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی نہیں کر رہا؟ بڈھے سے بڈھا وہ سٹے ریئل, وہ سٹے ریئل جو ہے, اس کی پکی سیٹ ہی وہاں ہے. اس نے گستاخی پر ریکارڈنگ ہے اس کی. وہ کسی نے خط پڑھ دیا کہ وہ جو کیا لاہوریوں کی طرف سے منسوب خط ہے, جس میں مرزا صاحب کے بارے میں کہ مرزا صاحب ولی تھے اور وہ ڈیش ڈیش کیا کرتے تھے, تو یہ خلیفہ تو ہر وقت ڈیش ڈیش کرتا ہے. کہتا ہے پھر سب سے بڑے ولی کی طرف لے کے جاؤ سب سے پہلے یہ بات, نعوذ باللہ. یہ اس قسم کے بے شرم گستاخ بے غیرت ہیں. ان کا اخراج اس وجہ سے نہیں ہوا, جب تک اس نے مرزا صاحب کو کہا ڈیش پہ نہیں چڑھ جاتا, اور وہ اپنی ام المومنین جس کو بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں, اس کے بارے میں وہ لفظ نہیں استعمال بولے, ٹھیک ہے, ہم تو وہ لفظ بھی نہیں بول رہے, ٹھیک ہے, تب تک اس کا اخراج نہیں ہوا. تب تک اس کو کہا جاتا تھا عثمان بھائی رضی اللہ عنہ. ہاں, یہ دیکھیں, یہ ان کے خلفاء بھی بے انصاف, ان کے مربیان بھی بے انصاف, اور اب ان کے جو ٹک ٹاک پہ براڈر لگا کے بیٹھے یہ بھی سارے بے انصاف ہیں. مجھے کہیں گے کہ آپ نے جی ہمارے حضور کی نا گستاخی کر دی ہے, آپ نے پکچر لگائی ہوئی ہے تو وہ گستاخی ہے. ایم ایس آر چیمہ کو بٹھایا ہوا ہے ساتھ, اور وہ کہہ رہے ہیں کڈو خلیفہ نو باہر, انہوں کڑے نام ملے نے لیاؤ میرے سامنے, تے اونوں کہندے پے نے نعوذ باللہ, اونوں بھی علیہ السلام کہہ رہے نے, اودے نال بھی یہ کر رہے نے. دین مذاق ہے عثمان بھائی, دین مذاق ہے ان کے لیے کیا انہوں نے نہیں مرزا غلام احمد قادیانی نے منصب نبوت کو نعوذ باللہ مذاق بنا دیا. بالکل صحیح. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب اس بندے نے یہ کہہ دیا نا کہ کوئی چوڑ چماڑ بھی نعوذ باللہ نبی بن سکتا ہے, تو یہ اس نے مذاق ہی بنا دیا سب کو. بالکل. اب ہر کوئی ان کی جماعت میں اٹھ کے نبی بنتا ہے, تو یہ مانتے کیوں نہیں اس نبی کو؟ ان کے اندر نبوت جاری ہے تو مانو نا اس نبی کو, اس کا کیوں انکار کرتے ہو, کیوں منکر بنتے ہو؟ اتنے ہی اگر تم نبوت جاری کرنے والے ہو تو کیوں نہیں مانتے اس کو, کیوں اس کو گالیاں دیتے ہو, کیوں اس کو پاگل مجنون کہتے ہو؟ کیوں تمہارے مرزا بشیر نے لکھ دیا کہ جب کسی مرزئی کا یا کسی بندے کا دماغ جو خراب ہوتا ہے وہ نبوت کا دعویٰ کر دیتا ہے؟ ہائے ہائے, بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. یار میں پھر میوٹ کر رہا ہوں میرے بھائی, جا کے آئی ڈی کا نام چینج کر لے.
मेहरबानी होगी आपकी, ना करें। और सब एक में सपरा जाके आईडी दूसरी तो आ जा, तेरी मेहरबानी है। ਸਪਰਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਵੀ ਖਾਤੂਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਨਾ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲਓ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ। सिकर भाई, बाकी भाई सब क्या क्या हाल हाल चाल चाल है? है, ठीक हो? किथे पहुंचा ਤੁਹਾਡਾ वर्ल्ड कप? ਵਰਲਡ ਇੱਥੇ ਐਡਾ ਸੀਰੀਅਸ ਟੌਪਿਕ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਹੋ ਸੀਰੀਅਸ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਲੈ ਆਏ ਨੇ, ਸੌਰੀ ਡਾਕਟਰ ਫਿਰ ਸਾਹਿਬ, ਕਹਿਣਗੇ ਸੌਰੀ। ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਫੁੱਟਬਾਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਟੌਪਿਕ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ। ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ। गलती होगी डॉक्टर साहब, उससे माजरत। नहीं कोई इशू नहीं। उस्मान भाई मुझे एक बात तो बताए। जी जी उस्मान भाई, जो हमने कुछ अरसा पहले बात की थी, आज अगर उस बात को सामने रखा जाए तो क्या आपको लगता नहीं है कि एक आम अहमदी जो पाकिस्तान में है, जिसको हम आमदी कहते हैं, कुछ नहीं पता उसको वाकई, और आप यकीन करें मैं आपको दिल से कह रहा हूं वो मजलूम है बेचारा। और मैं अगर आपको एक और बात बताऊं, जी जिसको आप कहते हैं ना उसको कुछ भी नहीं पता, उसको कुछ पता भी नहीं चलना, पता भी नहीं चलना, बिल्कुल। क्योंकि उसको फंसा दिया गया है। ये जो है ना निजाम जमात, ये एक इतनी बड़ी साइंस है ना कि इसके अंदर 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 उसको कमाई का एक जरिया बनाकर उसके लिए इतनी मुश्किलात खड़ी कर दी गई हैं कि वो अब इस जो कहते हैं ना कोलू का बैल जो होता है ना, वो कोलू का बैल सर नीचे करके ना कोलू चलाते रहता है बेचारा, चलाते रहता है, उसको सर उठाना ही नहीं पड़ता। गिरफ्त ਇੰਨੀ ਕਰ ਛੱਡੀ ਜੇ, ਇਸ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦੀ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਕਲਾ ਛੱਡੀਆਂ ਜੇ, ਉਹਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੇਸ ਹੀ ਇੰਨੇ ਪਾ ਛੱਡੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਤੋਂ ਜਾਨ ਛੁਡਾਉਣਾ ਵੀ ਚਾਹਵੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟਦੀ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। मैं कोई और गल कर रहा हूँ, ओके, मेरी गल मुकम्मल हो लेंदे। अच्छा, होता क्या है, एक निजाम है, ठीक है, अब एक ऐसा निजाम है जिसके अंदर फाइनेंशियल बर्डन बहुत है हर मेंबर के ऊपर। इस बात को कुछ समझे जरा, फाइनेंशियल बर्डन इतना ज्यादा है कि उसने इतने चंदे देने हैं, उसने मजलिस भी अटेंड करनी है, उसने अपने बच्चों को जब भेजना है उसके भी पैसे पे करने हैं, उसने जब किसी भी पार्टी में शिरकत करनी है उसका चंदा भी उसने देना है, जलसे का भी उसने देना है, अपनी तनख्वाह में से भी उसने देना है, और अपनी आखिरत को बचाने के लिए उसने वसीयत भी करनी है, उसमें से उसने देना है। जब इतने सारे बिल्स उसको पे करने हैं सिर्फ जमात के लिए, और उसके टॉप पे उसको अपनी सोशल लाइफ, अपनी रोजमर्रा की जिंदगी गुजारने के लिए, अपने बच्चों का खाना पीना पूरा करने के लिए भी काम करना है, तो वो काम ही करता रहेगा। वो कब उसको टाइम मिलेगा कि वो बिल्कुल जाए पढ़े और उसका शऊर पैदा हो? उसके पास टाइम ही नहीं होगा। सुबह निकलते हैं, रात को आते हैं, या शाम को निकलते हैं, तो सुबह आते हैं काम करके, किधर टाइम है जी उनके पास, क्योंकि उनको पता है कि संडे को जाके हमने हाजिरी भी लगानी है। और मजे की बात ये है उस्मान भाई, साथ उनको ये भी कहना है कि जदों को पूछे ना कि यार तो चंदा देना पैंदा, तुसी कहना है हम तो अपने शौक से देते हैं चंदा, खुशी से देते हैं चंदा, तो खुशी से हम तो आप चंदा आपने वसीयत क्यों की है? मैंने खुशी से वसीयत की है, मुझे शौक है कि मैं जन्नत में जाऊं, मुझे जन्नत में जाने का कोई शौक नहीं है। भाई तू जन्नत जाना में, जन्नत अगर तुम्हें वसीयत करके मिलनी है तो अल्लाह ने कुरान में क्यों नहीं कहा कि भाई इस तरीके से जन्नत मिलनी है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को ये क्यों नहीं कहा कि वसीयत करके जन्नत मिलनी है? अल्लाह, उनके सहाबा कराम को ये क्यों नहीं कहा रसूल अल्लाह ने कि जन्नत इस तरह लेनी जाए जिस तरह मिर्जा बशीर दा पुत्र मिर्जा बशीर तो प्यो देंदा पिया जन्नत? ये जन्नत लेने का कौन सा तरीका है? ये किस दीन का हिस्सा है? ये मिर्जा गुलाम कादियानी के दीन का हिस्सा है, ये जमात अहमदिया के दीन का हिस्सा है। इसीलिए तो कह रहा हूं इनके अरकान दीन ही और है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन और मिर्जा गुलाम कादियानी का दीन एक अलग दीन है। इनके अरकान दीन भी अलग है हमारे से, और इनका कुरान भी अलग है, इनकी अहादीस भी अलग है, इनके उम्मुल मोमिनीन, इनके सहाबा, इनका निजाम भी अलग है। इस्लाम के निजाम में खलीफा से अगर कोई इख्तिलाफ हो जाए तो वो दीन से नहीं निकलता। इनके दीन के अंदर खलीफा से इख्तिलाफ दीन से खारिज।
اور بلکہ عثمان بھائی جب ہم اپنا انصاف پیش کرتے ہیں تو کیا مثال پیش کرتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو ایک خاتون نے روک دیا حق مہر کے اوپر کہ آپ کیوں مقرر کر رہے ہیں؟ وہ آپ جواب کو مطلب طلبی، کیا کر- جواب طلبی حضرت جواب طلبی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے، حضرت آئی تھنک وہ جو جس شخص کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ حضرت وہ ہے یہ جو سلمان فارسی، ہاں ہاں۔ انہوں نے سوال کیا تھا کہ یہ آپ کے یہ دو کرتے، ایک کرتا کیسے بن گیا آپ کا، تو ایک چادر میں بنتا نہیں ہے کرتا۔ اور کون جو آئے بھی باہر سے ہے بھائی، جو قریش بھی نہیں۔ یہ ہے اکاؤنٹیبلٹی، اس کو کہتے ہیں اکاؤنٹیبلٹی، اور اکاؤنٹیبل ہے۔ مسلمانوں کا خلیفہ کہتا ہے کہ اب میرے وقت جو میں حکومت کے لیے کام کر رہا ہوں اس کا وقت شروع ہوا ہے، تو میں نے اسی کے تیل کا چراغ جلانا ہے۔ جب وہ ختم ہو گیا ٹائم، وہ کام ختم ہو گیا، چراغ بجھا کے کہتے ہیں کہ اب میرا جو پرسنل میٹر ہے، یہ میرے پرسنل گھر کے لیے یہ چراغ جلنا ہے، تو وہ جو تیل میری تنخواہ کا ہے وہ لگے گا۔ واہ، یہ ہوتا ہے اسلام کا خلیفہ۔ اور یہاں پر خلیفہ کیا کہہ رہا ہے؟ شاہ نواز صاحب نے گڈی بھیجی ہے، لے آؤ، پرانی لے جاندے نے، نوی دے جاندے نے۔ اچھا پھر نال کہندے کہنا ہے اللہ نے خدمت پائی ہے دل چ، جنی اللہ تعالیٰ کی خدمت پاتا ہے، خدمت دا ہے نہیں جذبہ۔ ਸਿਕਰ ਭਾਈ ਇੱਕ ਉਹ ਵੀ ਵਾਕਿਆ ਤੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਆਲਾ ਅੰਹੂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਛਲੀ ਖਾਨ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਸੀ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ, ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਨਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਇੰਨਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਘੋੜੇ ਦਾ, ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਬੜੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਹੈ ਜਦੋਂ ਯਰੂਸ਼ਲਮ ਗਏ ਸਨ ਚਾਬੀਆਂ ਲੈਣ, ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਗਏ ਸਨ ਤੇ ਹਾਂ ਉਹ ਨਕੇਲ ਪੜੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਸੀ ਤੇ ਵਾਰੀ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੇ ਨਕੇਲ ਪੜਨੀ ਹੈ ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੇ ਪੜਨੀ। ਹਾਂਜੀ ਗੁਲਾਮ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਯਰੂਸ਼ਲਮ ਦੇ। ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਤੇ ਵਾਰੀ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੀ ਨਕੇਲ ਪੜਨ। तो उन्होंने क्या कि आप ऊपर बैठे लोग क्या कहेंगे कि खलीफा इतना बड़ा रियासत का खलीफा और मुझे लोग क्या कहेंगे। उन्होंने कहा नहीं भाई मैं ही नकेल पड़ागा उत्ते बह ते लोग यार है सन साडे यार। और अल्हम्दुलिल्लाह तुम ये अंदाजा करो, आप अब मजे की बात देखो, हजरत उमर फारूक रजी तआला अन्हु का वाकया बयान करके ये खातून वाला, और खास तौर पे कपड़ों का पूछ रहा है, 2 चादरें आपने कैसी ली। मिर्जा मसरूर की वीडियो है जिसमें तनकीद कर रहा है इस वाक्य पर, उस बंदे को कंडेम कर रहा है, हजरत सलमान फारसी को कंडेम कर रहा है, उन खातून को कंडेम कर रहा है जिन्होंने सवाल पूछा। हमारे मौला, हमारे इमाम, हमारे खलीफा गुजरे जितने भी हैं, उनका इंसाफ का मेयार और उनका निज़ाम देखें कि यूरोप पूरा ये जो छोटे बच्चों को वजीफा देता है ना, दूध पीने वाले बच्चों को, और ये उससे आगे जो बच्चे होते हैं जो उनको पता है आपको यहाँ पे बेनिफिट मिलता है जो बच्चों के लिए स्पेशली चाइल्ड बेनिफिट फंड है, वो वहां से आया है। और मिर्जा मसरूर किस बच्चे को फंड दे रहा है मुझे वो बताओ। मिर्जा मसरूर ने किस बेवा का फंड लगाया हुआ है, कभी इन्होंने हिसाब लिया उससे? वहां पर वीडियोज ऐसी हैं कि लोगों को रबवा में से सामान उठा के बाहर फेंक रहे घर से, उनका सामान, औरत अकेली रहती है घर में, उसके घर में गुंडे घुसे हुए हैं और उसका सामान उठा के बाहर फेंक रहे हैं। इनके नजदीक इंसाफ का कोई म्यार है ही नहीं। उस्मान भाई कह लो जरा आगे गल टोर पड़ी है, आप कह रहे हैं कि जनाब वो मिर्जा मसरूर साहब ने बच्चों को क्या दिया है गिफ्ट, वजीफा क्या दिया है। अगलों ने कहा कि बच्चे जो छोटे पॉकेट होते हैं मनी ना, में से पॉकेट में से चंदा लगाओ, पॉकेट मनी में चंदा लगाओ, पॉकेट मनी में चंदा लगाओ, ईदी पे चंदा दो बेटा। सिकर भाई वो भी तो है ना ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾइल्ड बेनिफिट में उस चो भी लेंदे ने ना पैसे, उसमें से भी लेते हैं। हाँ ओ यार अल्लाह के बंदो, ये मलेशिया की वीडियोस जो आ रही हैं देख रहे हो, ये असीरान जो है अस्तगफिरुल्लाह, वो जेल में चंदा लेते हैं, जेल वालों से चंदा लेते हैं, पीछे रह क्या गया है। अस्तगफिरुल्लाह। मैं कह रहा हूं जी, ये ऐसा जालमाना निजाम है जमात अहमदिया का, ऐसा जालमाना निजाम है कि जिसके अंदर कीर ख्वार बच्चे से लेके कब्र के अंदर उतरने तक का हिसाब देते हैं। बिल्कुल, ना बच्चा पैदा होने वाला बचता है इनसे, और ना वो कब्र में जाने वाला बचता है इनसे, उसको कब्र में उतारने से पहले भी उसका हिसाब लेते हैं।
منکر جی نکیر حیدر تو بھائی۔ بعد میں آ کے حساب لیں گے. یہ ان کے مربیان وہاں پہ قبر کے سرانے کھڑے ہوتے ہیں اور وہاں پہ حساب لے کے کہتے ہیں اس کو قبر اتارنے دو. اس قبر میں یہ جا نہیں سکتا. ہاں ہاسپٹل میں سونا منگوا لیا ہے، والدہ فوت ہوئی تو ہاسپٹل میں سونا لے کے آؤ، حساب کرو فٹافٹ. مردہ وہ کہتے ہیں نا وہ ڈینا بھی 7 گھر چھڑ دیندیاں نے. اتنے ظالم. ایک بندے کی بیوی فوت ہو گئی ہے، اس کے بچے کھڑے ہیں جن کی ماں فوت ہو گئی ہے، اور یہ الو کے پٹھے، یہ لالچی، یہ بے شرم اس کی میت پڑی ہے سامنے اور کہتے ہیں اس کا زیور لے کے آؤ، اس کے زیور کا حساب کریں، پھر اس کو ہم تمہارے حوالے کریں. استغفر اللہ، معاف کرے یار، اللہ معاف کرے. اس نظام کے اندر رہ کر کہتے ہو کہ ہم بڑے نظام کے اندر ہیں. لاؤ ایسا نظام، واللہ دنیا میں ایسا کوئی نظام نہیں لے کے آ سکتا. یار بڑا خدا کی قسم بڑا ظالم آدمی دیکھا ہے عثمان بھائی، ظالم سے ظالم آدمی جو کسی کو اپنا بخار نہ دے. یار وہ بھی جنازے پہ حیا کرتا ہے جب کہتے ہیں نا کہ جو کوئی لینا دینے والی بات ہو تو وہ لوائقین سے رابطہ کر. بڑا ظالم دیکھا. اور کبھی کوئی ایک واقعہ ایسا سنا کہ کسی نے جنازہ روک لیا، سنا نا آپ نے کو فلانے نے جنازہ روک لیا، آپ یقین کرو ہر بندہ اس معاشرے کا اس بندے پہ لعنت ڈالتا ہے، ایسے بندے پہ کہ یار تو جنازہ ہی روک لیا. ایک بندہ فوت ہو گیا، اس نے 60,000 روپیہ لیا ہوا تھا کسی سے، ٹھیک ہے. اس بندے نے جنازے پہ انہوں نے کہا کہ آپ کا کسی کا کوئی لین دین ہے تو آپ بتائیں. اس نے کہا کہ آپ جنازہ پڑھائیں، دفن کریں، ہم جنازہ پڑھنے کے لیے آئے ہیں. جنازہ پڑھا، اس کے بعد اس نے بولا کہ انہوں نے مجھ سے 60,000 لیا تھا، لیکن نہ میرے پاس کوئی رسید ہے، ٹھیک ہے، تو نہ انہوں نے آپ کو بتایا. اگر تو کوئی مسئلہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. اس کے بیٹے نے یا اس کی بیٹی نے جو ہے وہ ان کو 60,000 دے دیا بعد میں، دے دیا. ٹھیک ہے. لیکن اس بندے نے وہاں پر کچھ بھی نہیں کہا. کوئی ایسی بات، لوگوں کا لاکھوں کا لین دین ہوتا ہے بھائی، لوگوں کا لاکھوں کا لین دین ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مگر کوئی کسی کی میت